السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں؟ سب ٹھیک ہیں؟ آج جو ہے نا میں پراٹھا بنانے جا رہی ہوں، تو پراٹھے کے لیے میں نے اس طریقے سے چھوٹے چھوٹے جو ہیں آٹے کے پیڑے بنائے ہوئے ہیں۔ اور پراٹھا کس چیز کا ہے؟ یہ جو شلجم کی سالن بنی ہوئی ہے نا، اسے جو ہے پراٹھا بنانے جا رہی ہوں۔ اور پراٹھے کیسے بناتے ہیں وہ میں اب آپ کو بتاتی ہوں۔ تو آج چلے ہم لوگ اپنا پراٹھا اسٹارٹ کرتے ہیں۔ اس میں نے مسالے بھی ڈالے ہوئے ہیں، باقی جو سالن بنی ہوئی تھی میں نے اسی سے بنایا ہے۔ تو اس کو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ یہ روٹی بنانے کے لیے میں بیلن کا یوز نہیں کرتی ہوتی، اس کو ہم ہاتھ پہ ہی بنائیں گے۔ کو بیلنس کر لیتے ہیں تاکہ روٹی ہاتھ پہ جو بناتے ہیں نا، اس سے پھر ان بیلنس ہو جاتی ہے اور پھٹ جاتی ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، اس طریقے سے۔ اور اب اس کے اوپر کا جو ہم روٹی کا پورشن ہے وہ بناتے ہیں۔ یہ دیکھیں، جو اس کے اوپر کا پورشن ہے وہ میں نے بنا لیا۔ اب اس کو ہم اس کے اوپر لگاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ہم نے بیلنس کرنا ہے تاکہ جب ہم ہاتھ پہ روٹی بنائیں تو یہ پھٹے نہیں۔ اس طریقے سے۔ تو چلیں، میں اس کو ہاتھ پہ بنا لیتی ہوں، پھر میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں کہ میں نے کس طریقے سے بنائی ہے۔ یہ دیکھیں، میں نے اس طریقے سے ہاتھ پہ روٹی بنائی ہوئی ہے۔ اب اس کو ہم جو ہے توے پہ ڈالیں گے۔ یہ توا پہلے جو ہے گرم کیا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ فل با فل روٹی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے کس طریقے سے بنائی ہے۔ ٹھیک ہے، اس کو میں پکاؤں گی۔ دیکھیں، نیچے سے پکی ہوئی ہے۔ اس کو ہم سائڈ گیس کی چینج کریں گے۔ اس طریقے سے تو چلیے ہم اس کی جو سائڈ ہے وہ چینج کرتے ہیں۔ دیکھیں، آئیں گے آئل پراٹھا بنانے کے لیے۔ ہم ڈارک کلر بنائیں گے تاکہ جو ہے مزے کا اور کرسپی بن جائے۔ تو گائز، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا جو پراٹھا ہے وہ اس طریقے سے بن چکا ہے۔ آپ چاہیں تو اسے چٹنی کے ساتھ کھا سکتے ہیں، کیسے یوز کر سکتے ہیں، یا جو زبردست طریقہ ہے وہ تو یہی ہے کہ اچار کے ساتھ اس کو کھایا جائے۔ یہ دیکھیں، اس کی بیک بھی بن چکی ہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔